हेलो एवरीवन। आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल की फेमस पोएम्स अ मदर्स ड्रीम, एज ऑफ इन्फेंसी एंड आई डिज़ायर। तो चलें स्टार्ट करते हैं। डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल। अलामा इकबाल 9 नवंबर 1877 में सियालकोट में पैदा हुए। ये एक साउथ एशियन मुस्लिम राइटर थे। अलामा इकबाल ने एक फ़ेमस बुक लिखी बांगे दरा, जो 1924 में पब्लिश हुई। इंग्लिश में इस बुक का नाम है द कॉल ऑफ द मार्चिंग बेल। आज जो हम तीनों पोइम्स पढ़ने जा रहे हैं वो इसी बुक का पार्ट हैं। अलामा मोहम्मद इकबाल 21 अप्रैल 1938 को वफ़ात पा गए थे। आज हम इनकी तीनों पोइम्स पढ़ेंगे, तो चले स्टार्ट करते हैं। एज आई स्लेप्ट वन नाइट आई सॉ दिस ड्रीम। मैं सोई जो एक शब्द तो देखा ये ख्वाब। विच फर्दर इंक्रीज माई वेक्सेशन, बढ़ा और जिससे मेरा इज़्तिराब। यहाँ पर एक माँ अपने ख्वाब के बारे में बता रही है कि कब उसने एक ख्वाब देखा और उससे उसका तजस्सुस बढ़ा। आई ड्रेम्ट आई वॉज गोइंग समवेयर ऑन द वे। ये देखा कि मैं जा रही हूँ कहीं। डार्क इट वॉज एंड इम्पॉसिबल टू फाइंड द वे। अंधेरा है और राह मिलती नहीं कहीं। अब माँ बता रही है कि ख्वाब में उसने देखा कि वो कहीं जा रही है, रात की तारीकी है और उसे उसका रास्ता नहीं मिल रहा। ट्रैम्बलिंग ऑल ओवर विथ फियर आई वॉज। लरसता था डर से मेरा बाल बाल। डिफ़िकल्ट टू टेक इवन अ स्टेप विद फियर वॉज। कदम खाता दहशत से उठना महाल। अब वो बता रही है कि रात की तारीकी में खौफ की वजह से वो कितना कांप रही थी। हर कदम उठाना उसके लिए मुश्किल था। खौफ ज़दा थी वो, डरी हुई। विथ सम करेज एज आई फॉरवर्ड मूव्ड। जो कुछ हौसला पा के आगे बढ़ी। आई सॉ सम बॉयज़ एज लाइंड इन नाइस अरे। तो देखा कतार एक लड़कों की थी। अब वो बता रही है कि ख्वाब में जब उसने हिम्मत की और आगे बढ़ी तो उसने देखा कि कुछ लड़के कतार बनाकर खड़े हुए हैं। ड्रेस्ड इन एमरल्ड लाइक रेमेंट दे वर। जमरूसी पोशाक पहने हुए। कैरिंग लाइटेड लैम्प्स इन देयर हैंड्स दे वर। दिए सबके हाथों में जलते हुए। अब वो बता रही है कि उन लोगों ने सब्ज़ रंग की पोशाक पहनी हुई थी। एमरल्ड सब्ज़ रंग के पत्थर को कहते हैं, और उनके हाथों में दिए जल रहे थे। दे वर गोइंग क्वाइटली बिहाइंड ईच अदर। वो चुपचाप थे आगे पीछे रवां। नो वन न्यू वेयर दे वर टू गो। खुदा जाने जाना था उनको कहाँ। अब माँ बता रही है कि जो उसने गिरोह देखा उसमें सब लड़के एक दूसरे के आगे पीछे जा रहे थे। ये समझ नहीं आ रही थी कि वो कहाँ जा रहे हैं। इन्वॉल्व्ड इन दिस थॉट वॉज आई। इसी सोच में थी कि मेरा पुसर। वन इन दिस ट्रूप माई सन सॉ आई। मुझे उस जमात में आया नज़र। वो माँ बता रही है कि मैं इसी सोच में गुमराह थी कि मुझे अचानक मेरा बेटा नज़र आया उस ग्रोह में। ही वॉज वॉकिंग एट द बैक। वो पीछे था एंड वॉज नॉट वॉकिंग फास्ट, और तेज़ चलता न था। द लैम्प ही हैड इन हिज हैंड वॉज नॉट लाइटेड। दिया उसके हाथों में जलता न था। माँ बता रही है कि उसका बेटा उस गिरोह के सबसे पीछे था और उसके हाथ में जो दिया पकड़ा था वो भी जल नहीं रहा था। रिकग्नाइजिंग हिम आई सेड ओ माई डियर। कहा मैंने पहचान कर मेरी जान। वेयर हैव यू कम लीविंग मी देयर। मुझे छोड़कर आ गए तुम कहाँ। माँ कह रही है कि उसने अपने बेटे से मुखातिब होकर कहा कि मेरी जान, तुम मेरे से दूर क्यों आ गए हो। मुझे अकेला छोड़कर यहाँ कहाँ आ गए हो तुम। रेस्टलेस ड्यू टू सेपरेशन आई एम। जुदाई में रहती हूँ मैं बेकरार। वीपिंग एवरी डे फॉर एवर आई एम। पिरोती हूँ हर रोज़ अश्कों के हार। तो माँ कह रही है अपने बेटे से कि तुम मेरे से दूर क्यों आ गए हो। तुम्हारी जुदाई में मैं हर वक्त बेकरार रहती हूँ, हर वक्त रोती रहती हूँ। यू डिड नॉट केयर इवन अ लिटल फॉर मी। ना परवाह हमारी ज़रा तुमने की। वट लॉयल्टी यू शोड यू लेफ्ट मी। गए छोड़ अच्छी वफा तुमने की। माँ अपने बेटे से कह रही है कि तुम मुझसे दूर चले गए, तुम्हें मेरी ज़रा भी परवाह नहीं थी, तुम वफ़ादार नहीं निकले, मुझे छोड़कर यहाँ दूर आ गए हो। एज द चाइल्ड सॉ द डिस्ट्रेस इन मी।
جو بچے نے دیکھا میرا پیچ و تاب. He replied thus turning around to me. دیا اس نے منہ پھیر کر یوں جواب. تو ماں کہہ رہی ہے کہ جب بچے نے مجھے اس طرح سے دیکھا تو اس نے منہ پھیر کر مجھے جواب دیا. The separation from me makes you cry. رلاتی ہے تجھ کو جدائی میری. Not least little good does this to me. نہیں اس میں کچھ بھی بھلائی میری. تو بچے نے اپنی ماں سے کہا کہ تم میری جدائی میں روتی ہو، اس طرح سے مت رو، تمہاری اس طرح سے رونا میرے لیے اچھا نہیں ہے، یہ میرے لیے میری بھلائی نہیں ہے. He remained quiet for a while after talking. یہ کہہ کر وہ کچھ دیر تک چپ رہا. Showing me the lamp then he started talking. دیا پھر دکھا کر یہ کہنے لگا. تو بچہ تھوڑی دیر تک چپ رہا اور پھر اس نے اپنا بجھا ہوا دیا اپنی ماں کو دکھایا. Do you understand what happened to this? سمجھتی ہے تو ہو گیا ہے کیا اسے؟ Your tears have extinguished this. تیرے آنسوؤں نے بجھایا ہے اسے. تو بچے نے کہا کہ تجھے پتہ ہے کہ تیرے رونے سے میرا کیا نقصان ہوا ہے؟ میرا یہ جو دیا تم بجھا ہوا دیکھ رہی ہو یہ تیری آنسوؤں کی وجہ سے ہے. تیرے آنسوؤں کی وجہ سے میرا دیا اس طرح بجھا ہوا ہے. A mother's dream یا ماں کا خواب. یہ پوئم اصل میں ایک ماں کے دکھ کو ظاہر کر رہی ہے. اس پوئم کو ہم دو طرح سے پڑھ سکتے ہیں. ایک تو کہ ایک ماں کے بچے کے گزر جانے کے بعد وہ کس طرح سے فیل کرتی ہے، اس کی فیلنگ کیا ہوتی ہے، کہ کس طرح سے وہ غمگین ہوتی ہے اور کس طرح سے ہر دن وہ اپنے غم میں گزارتی ہے، مطلب ایک بچے کے مر جانے کے بعد. دوسری طرح سے ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جب ایک بچہ بڑا ہو جاتا ہے تو وہ اپنی ماں سے دور چلا جاتا ہے، تو ماں اس کے ہر وقت اس کے بارے میں سوچتی ہے. لیکن بچہ اپنی ماں سے یہ کہتا ہے کہ اگر وہ اسی طرح سے میرے بارے میں سوچتی رہے گی، اگر وہ بچے کے بارے میں سوچتی رہے گی تو وہ زندگی میں آگے کیسے بڑھے گا، کامیاب کیسے ہوگا. تو یہ دو طریقے ہیں جس طرح سے ہم اس پوئم کو پڑھتے ہیں. The earth and sky were unknown words to me. تھے دیارے نو زمین و آسمان میرے لیے. Only the expanse of mother's bosom was a word to me. وسعت آغوش مدر ایک جہاں میرے لیے. اب بچہ یہاں پر اپنی ماں کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہتا ہے کہ بچپن میں کس طرح زمین اور آسمان ایک جیسے لگتے تھے اور میری پوری دنیا میری ماں کی گود تھی. Every moment was a symbol of life's pleasure to me. تھی ہر ایک جنبش نشان لطف جان میرے لیے. My own speech was like a meaningless word to me. حرف بے مطلب تھی خود میری زبان میرے لیے. اب بچہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہر چلتی پھرتی چیز مجھے مزہ دیتی تھی اور میرے اپنے الفاظ بے معنی تھے. During infancy's pain if somebody made me cry. درد طفلی میں اگر کوئی رلاتا تھا مجھے. The noise of the door chain would comfort me. سورش زنجیر در میں لطف آتا تھا مجھے. تو بچہ یہاں کہہ رہا ہے کہ اگر بچپن میں کسی وجہ سے مجھے تکلیف ہوتی تھی اور میں روتا تھا تو دروازے کے شور سے میں خوش بھی ہو جاتا تھا. Oh, how I stared at the moon for long hours. تکتے رہنا ہائے وہ پہروں تلک سوئے کمر. Staring at its silent journey among broken clouds. وہ پھٹے بادل میں بے آواز پا اس کا سفر. تو بچہ یہاں کہہ رہا ہے کہ کس طرح میں گھنٹوں آسمان کی طرف دیکھتا تھا اور آسمان پہ چلتے پھرتے بادلوں کی طرف دیکھتا تھا اور خوش ہوتا تھا. I would ask repeatedly about its mountains and plains. پوچھنا رہ رہ کر اس کو کوہ صحرا کی خبر. And how surprised would I be at that prudent lie. اور وہ حیرت داروغ مصلحت آمیز پر. اب بچہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں کس طرح اپنی ماں سے پہاڑوں کے بارے میں اور میدانوں کے بارے میں پوچھتا تھا اور اس کے بتائے گئے جھوٹ بھی مجھے حیران کر دیتے تھے. My eye was devoted to seeing, my lip was prone to speak. آنکھ وقف دید تھی، لب مایال گفتار تھے. My heart was no less than inquisitiveness personified. دل نہ تھا میرا، سراپا ذوق استفسار تھا. اب بچہ یہ کہہ رہا ہے کہ میری آنکھیں کس طرح دیکھنے کے لیے ہر وقت حیرت زدہ رہتی تھیں اور میرے ہونٹ ہر وقت بولنے کے لیے تیار رہتے تھے اور میرا جو دل تھا وہ کس طرح سے ہر وقت کسی نہ کسی شوق میں رہتا تھا، اسے کسی نہ کسی چیز کا شوق رہتا تھا، کسی چیز کو دیکھنے کا. ایج آف انفینسی اور عہد طفلی. اس پوئم کے اندر ہم دیکھتے ہیں ایک بچے کا اپنی ماں کے ساتھ رشتہ
کہ کس طرح جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو پہلی چیز وہ اپنی ماں کو دیکھتا ہے، اس کے ساتھ اس کا کیسا رشتہ ڈیولپ ہوتا ہے ٹائم کے ساتھ، ہر چیز وہ اپنی ماں کی نظر سے دیکھتا ہے۔ تو یہ پوئم بھی اسی طرح کی ہے، ایک ماں اور بچے کا رشتہ۔ کمپلیشن آف یور لو از واٹ آئی ڈیزائر، تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں۔ لک ایٹ مائی سنسیئرٹی وٹ لٹل آئی ڈیزائر، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ اٹ مے بی اوپریشن اور دا پرومس آف انویلنگ، ستم ہو کہ ہو وعدہ بے حجابی، سم تھنگ ٹیسٹنگ مائی پرسیورنس آئی ڈیزائر، کوئی بات صبر آزما چاہتا ہوں۔ می دا پائس بی ہیپی ود دس پیراڈائز، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو۔ اونلی ٹو سی یور کانٹیننس آئی ڈیزائر، کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں۔ دو آئی ایم بٹ اے ٹائنی لٹل ہارٹ آئی ایم سو بولڈ، ذرا سا تو دل ہوں مگر شوق اتنا۔ ٹو ہیئر دا سیم لانترانی آئی ڈیزائر، وہی لانترانی سنا چاہتا ہوں۔ او اسمبلیز کمپینینس آئی ایم ایگزسٹنگ اونلی فار اے فیو منٹس، کوئی دم کا مہمان ہوں اے اہل محفل۔ آئی ایم ڈانس کینڈل آئی ایم اباؤٹ ٹو بی ایکسٹنگوشڈ، چراغ سحر ہوں بجھا چاہتا ہوں۔ آئی ہیو ڈائیورسڈ دا سیکرٹ ان دا فل اسمبلی، بھری بزم میں راز کی بات کہہ دی۔ آئی ایم ویری انسولنٹ پنشمنٹ آئی ڈیزائر، بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں۔ اور ہماری لاسٹ پوئم آئی ڈیزائر، یہ پوئم شاعر اور اس کے محبوب کی محبت کے بارے میں ہے، اس کی لا محبوب محبت جو لفظوں میں بیان کر رہا ہے وہ اس پوئم کے ذریعے۔ تو امید ہے آپ کو ان تینوں پوئمز کی سمجھ آئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، میں ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔